अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने भी कभी किसी से बात करना बंद की है या किसी और ने आपसे बात करना बंद कर दिया है और इस खामोशी में आप अकेले बैठे सोचते रहे, क्या वो भी उतना ही महसूस कर रहा है जितना मैं महसूस कर रहा हूँ? अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि आज हम बात करेंगे उस सवाल की जो हर इंसान के दिल में कहीं न कहीं दबा हुआ है। जब एक मर्द और औरत के बीच बातचीत होना बंद हो जाती है, तो दर्द ज़्यादा किसे होता है? और नफ्सियात इस सवाल का जो जवाब देती है, वो शायद आपको हैरान कर दे। जब दो लोगों के बीच बातचीत बंद हो जाती है, तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि बस एक रिश्ता ख़त्म हुआ है, लेकिन अंदर से पूरी दुनिया टूट जाती है। और ये दुनिया टूटने का तरीका मर्द और औरत के लिए अलग-अलग होता है और इसी फ़र्क को समझना ज़रूरी है। नफ्सियात में एक बहुत पुरानी और गहरी बात कही जाती है, दर्द महसूस करने की सलाहियत और दर्द का इज़हार करने की सलाहियत, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं और यही फ़र्क आज हम जानेंगे। पहले बात करते हैं मर्द के दर्द की। जब एक मर्द किसी औरत से बात करना बंद कर देता है या जब कोई औरत उससे बात करना बंद कर देती है, तो मर्द का पहला रिएक्शन क्या होता है? बज़ाहिर कुछ नहीं, वो खामोश हो जाता है और अपने काम में लग जाता है, दोस्तों के साथ वक्त गुजारता है। लोग सोचते हैं कि देखें इसे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, लेकिन यही सबसे बड़ी गलतफ़हमी होती है। नफ्सियात के मुताबिक मर्द का दर्द फ़ौरन ज़ाहिर नहीं होता, वो दब जाता है और दिल के किसी कोने में जमा हो जाता है और ये प्रोसेस जितना तवील चलता है, दर्द उतना ही गहरा होता जाता है। इसे नफ्सियात में डिलीट ग्रेव रिस्पॉन्स कहते हैं, यानी दुख जो फ़ौरन नहीं बल्कि धीरे-धीरे से फूटता है। मर्द को बचपन से ये सिखाया जाता है कि रोना कमज़ोरी है, जज़्बात दिखाना कमज़ोरी है। इसलिए जब उसकी ज़िंदगी से कोई ज़रूरी इंसान चला जाता है, वो उसे महसूस ज़रूर करता है, लेकिन उसका इज़हार नहीं कर पाता और ये इज़हार ना कर पाना ही उसकी सबसे बड़ी तकलीफ़ बन जाता है। मर्द रात के वक़्त अकेले में उस इंसान की पुरानी बातें याद करता है। वो अपने दिल में पुरानी गुफ्तगू को दोहराता है। वो सोचता है, क्या मैंने कुछ गलत किया? क्या मुझे ऐसा रवैया नहीं रखना था? लेकिन ये सब वो किसी को नहीं बताता। ये सब उसके अंदर ही घुटता रहता है। और सबसे दिलचस्प बात ये है कि जब मर्द किसी को खो देता है, तो वो उस इंसान की जगह जल्दी किसी और से नहीं भर पाता। क्योंकि मर्द जब किसी से वाक़ई जुड़ता है, तो वो कनेक्शन उसके लिए बहुत अहम होता है। वो बातें, वो समझ, वो कम्फ़र्ट दोबारा ढूँढना उसके लिए मुश्किल होता है। अब बात करते हैं औरत के दर्द की। अब दर्द की कहानी और भी गहरी हो जाती है। जब एक औरत किसी से बात करना बंद करती है या जब कोई उससे बात करना बंद कर देता है, तो उसका दर्द फ़ौरन सामने आ जाता है। वो रोती है, अपनी सहेलियों से बात करती है, वो उस इंसान के बारे में सोचती है, बोलती है, इज़हार भी करती है और बज़ाहिर वो बहुत टूटी हुई लगती है। लेकिन ये इज़हार करना उसकी कमज़ोरी नहीं बल्कि उसकी ताकत है। जब औरत अपना दर्द बाहर निकालती है, तो वो उसे प्रोसेस करती है। उसका दिमाग इस दर्द को समझता है। वो धीरे-धीरे इसे कबूल करने लगता है। नफ्सियात में इसे जज़्बाती प्रोसेसिंग कहते हैं। ये शिफा याबी का सबसे अहम हिस्सा है। इसीलिए देखा जाता है कि औरत किसी रिश्ते के टूटने के बाद, बातचीत बंद होने के बाद, पहले बहुत ज़्यादा दर्द में होती है, लेकिन कुछ वक्त गुजरने के बाद वो आगे बढ़ जाती है। वो खुद को दोबारा बनाती है, वो नए ताल्लुकात बनाती है, वो अपनी लाइफ पर फोकस करती है। औरत की ये शफा याबी तेज़ होती है क्योंकि उसने अपने दर्द को महसूस किया, उसे जिया और उस दर्द से वो बाहर निकल आई। अब आता है वो हिस्सा जो शायद आपने पहले कभी नहीं सोचा।
تو زیادہ درد کسے ہوتا ہے؟ اس کا جواب اتنا سادہ نہیں ہے جتنا کہ لگتا ہے۔ نفسیات کا کہنا ہے کہ فوری درد عورت کو زیادہ ہوتا ہے، لیکن لمبے عرصے کا درد مرد کو زیادہ ہوتا ہے۔ عورت کا درد شدید ہوتا ہے، لیکن وہ اس سے باہر نکل آتی ہے، جبکہ مرد کا درد پرسکون دکھتا ہے، لیکن وہ درد اس کے اندر گہرا اترتا جاتا ہے۔ ایک ریسرچ میں ہزاروں لوگوں کے بریک اپ اور تعلقات کے نقصان کے تجربات کا مطالعہ کیا گیا۔ اس میں پایا گیا کہ مرد طویل عرصے تک جذباتی طور پر متاثر ہوتا ہے۔ وہ اس ریلیشن شپ کو منٹلی چھوڑ نہیں پاتا۔ وہ اس انسان کی یادوں میں اٹکا رہتا ہے، مہینوں تک اور کبھی کبھی سالوں تک۔ جبکہ عورت جو پہلے زیادہ ٹوٹی ہوئی دکھتی تھی، وہ اس پروسیس سے جلدی باہر آ جاتی ہے۔ یہ ریسرچ یہ بھی کہتی ہے کہ مرد تعلق ٹوٹنے کے بعد ڈپریشن اور تنہائی عورت کے مقابلے میں زیادہ رہتی ہے۔ لیکن ایک بات جو بہت ضروری ہے، یہ سب اس وقت ہوتا ہے جب کنیکشن حقیقی ہو، جب دونوں کے بیچ سچ میں کچھ تھا، کوئی بانڈ تھا، کوئی سمجھ تھی۔ اگر رشتہ صرف سطحی تھا، صرف ٹائم پاس تھا، تو نہ ہی عورت کو کچھ ہوا اور نہ ہی مرد کو کچھ ہوگا۔ اسی لیے نفسیات کا کہنا ہے کہ جب بات بند ہونے پر درد ہوتا ہے، تو وہ درد ایک ثبوت ہے کہ یہ کنیکشن حقیقی تھا، وہ انسان آپ کے لیے اہمیت رکھتا تھا۔ درد کا ہونا کمزوری نہیں، بلکہ انسان ہونے کی نشانی ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس چیز کی جو دونوں کے درد کو اور بڑھا دیتی ہے۔ جب بات چیت اچانک بند ہو جائے، کوئی وضاحت نہیں، کوئی الوداع نہیں، بس ایک دن خاموشی، اور یہ خاموشی انسان کے دماغ کے لیے سب سے زیادہ مشکل ہوتی ہے۔ نفسیات میں اسے مبہم نقصان کہتے ہیں، یعنی وہ نقصان جس کو ہم واضح بیان نہیں کر سکتے۔ انسان کا دماغ نامکمل چیزوں کو قبول نہیں کرتا، وہ انہیں بار بار پروسیس کرنے کی کوشش کرتا ہے، پرانی گفتگو کو دہراتا ہے، ان لمحات کو یاد کرتا ہے، اور یہ چیز اسے توڑتی رہتی ہے۔ عورت اس چیز سے باہر نکل آتی ہے جب وہ یہ درد کسی سے شیئر کرتی ہے، جب وہ روتی ہے، جب وہ اس کو سمجھتی ہے، جبکہ مرد ہی پھنسا رہتا ہے، کیونکہ وہ نہ تو شیئر کر پاتا ہے، نہ رو پاتا ہے، اور نہ اعتراف کر پاتا ہے۔ اور یہاں آتا ہے وہ سوال جو شاید آپ خود سے پوچھنا چاہتے ہوں، تو کیا خاموشی کا مطلب یہ ہے کہ اسے فرق نہیں پڑتا؟ بالکل نہیں۔ خاموشی کا مطلب بے حسی نہیں ہوتا۔ خاص کر مرد کے لیے خاموشی اکثر اس کا سب سے گہرا درد ہوتا ہے۔ جو انسان سب سے زیادہ زخمی ہوتا ہے، وہ اکثر سب سے زیادہ خاموش ہو جاتا ہے، کیونکہ اسے نہیں پتا کہ وہ کیا کرے، کیسے کہے، اور کہاں سے شروع کرے۔ اور یہ خاموشی دوسرے رخ سے دیکھیں تو لاپرواہی لگتی ہے، لیکن اصل میں یہ بہت گہری تکلیف ہوتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس درد سے کیسے نکلیں، کیونکہ درد کو سمجھنا کافی نہیں، اس سے باہر نکلنا بھی ضروری ہے۔ نفسیات کے مطابق شفا یابی کا سب سے پہلا مرحلہ ہے اعتراف کرنا، کہ جی ہاں مجھے درد ہوا ہے۔ یہ ماننا کہ وہ انسان میرے لیے ضروری تھا، یہ یقین کرنا کہ یہ نقصان کی ریل ہے۔ بہت لوگ، خاص کر مرد، یہ مرحلہ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ وہ خود کو یہ نہیں ماننے دیتے کہ انہیں کچھ ہوا ہے، اور اسی لیے وہ اس درد سے نکل بھی نہیں پاتے۔ درد سے باہر نکلنے کا دوسرا طریقہ ہے اپنے درد کو کسی کے ساتھ بانٹنا، کسی بھروسے والے انسان کے سامنے، کوئی دوست، کوئی خاندان کا فرد، یا کوئی اور جو آپ کو سنے۔ درد سے نکلنے کا تیسرا طریقہ، جو سب سے مشکل ہے، اس انسان کو اپنے دماغ سے نکالنا۔ یہ معاف کرنا نہیں ہے جو غلط ہو گیا، یہ اس کنیکشن کا شکریہ ادا کرنا اور آگے بڑھ جانا ہے۔ اور آخری بات، جو انسان سب سے بات کرنا بند کر دیتا ہے، اس کے بارے میں ایک اور سچ ہے۔ نفسیات کے مطابق جو انسان آپ کو چھوڑتا ہے، وہ بھی خود کو کھو دیتا ہے، کیونکہ آپ بھی اس کی زندگی کا حصہ تھے، آپ بھی اس کی یاد کا حصہ ہیں، آپ بھی اس کے کسی پل کا حصہ تھے۔ کوئی بھی کنیکشن مکمل طور پر یک طرفہ نہیں ہوتا، دونوں طرف کچھ نہ کچھ تھا، دونوں طرف کچھ نہ کچھ جاتا ہے،
فرق صرف اتنا ہے کہ کون اسے محسوس کرتا ہے اور کون اسے دبا دیتا ہے۔ عورت کا درد تیز ہوتا ہے لیکن وہ اس سے باہر نکل آتی ہے، مرد کا درد گہرا ہوتا ہے، وہ اسے اندر ہی رکھتا ہے۔ دونوں کا کام درد حقیقی ہے، لیکن اگر آپ پوچھیں گے کہ لمبے عرصے تک درد کسے ہوتا ہے تو نفسیات کے مطابق مرد کو زیادہ درد ہوتا ہے، صرف اس لیے نہیں کہ وہ زیادہ حساس ہے، بلکہ اس لیے کہ اسے اظہار کرنا نہیں آتا، اور جس کا اظہار نہیں ہوتا وہ ختم بھی نہیں ہوتا۔